کشمیر کمپین کے نام سے لندن میں ایک اہم اجلاس منعقد ہوا جس میں ایک درجن سے زائد ممبران آف پارلیمنٹ نے شرکت کی. جماعت اسلامی آزاد کشمیر کے امیر اور ممبر قانون ساز اسمبلی عبد الرشید ترابی نے خصوصی شرکت کی اور ممبران آف پارلیمنٹیرین کو مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر کے بارڈر پر جاری بھارتی فوج کی فائرنگ بارے بریفنگ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ برطانوی پارلیمنٹیرین ان سنگین مظالم کے خلاف آواز اٹھائیں. اجلاس میں لارڈ نذیر احمد نے کہا کہ ہم برٹش ڈاکٹرز پر مشتمل ایک وفد جلد آزاد کشمیر بھیج رہے ہیں اور کوشش ہے کہ اس وفد کو مقبوضہ کشمیر بھی بھیجا جائے. اس موقع پر ممبر آف پارلیمنٹ یاسمین قریشی, لارڈ قربان حسین, کیلون ہاپکنز, ریٹائرڈ جسٹس وجہ الدین اور دیگر نے بھی مقبوضہ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال پر گفتگو کرتے ہوئے انتہائی تشویش کا اظہار کیا. سما سے گفتگو کرتے ہوئے کشمیریوں کا کہنا تھا کہ پارلیمنٹیرینس نے یہاں پر میٹنگ رکھی تھی کشمیر کے سلسلے میں, جہاں پر انہوں نے ہائی لائٹ کیا جو کشمیر میں تشدد ہو رہا ہے اس کو ہم کس طرح بند کیا جائے, ہندوستان کو کس طرح پریشر کیا جائے کہ یہ تشدد بند کرے. ممبر پارلیمنٹ نے یہ کہا ہے کہ وہاں پر انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں آکوپائڈ کشمیر کے اندر اس کو بند کرنا ہونا چاہیے, اور ساتھ ساتھ جو فیکٹ فائنڈنگ مشن جو یونائیٹڈ نیشنز ہیومن رائٹس کمیشن نے کہا ہے اس کو انڈیا کو ایکسیس دینی چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی میٹنگ, اس طرح کی لابنگ جو ہے وہ ہمارے اس مسئلے کو انشاءاللہ انجام تک پہنچائے گی. اجلاس میں موجود کشمیریوں کا موقف سننے کے بعد بیشتر ممبران اور پارلیمنٹیرین نے اس بات کو یقینی بنانے کا وعدہ کیا کہ وہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم کے خلاف اپنا کردار ادا کریں گے. ساتھی رپورٹر کوثر عباس کاظمی کے ساتھ ابرار قریشی, سما, لندن.